بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، وسلم وسلم وبارك على نبينا المصطفى وعلى اله وصحبه نجوم الهدى قادة التقى. ما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمه الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الارض يرحمكم من في السماء. رواه أبو داود والترمذي ورواه البخاري في كتاب الكنى، وقيل رواه في كتاب الأدب المفرد، ولم أجد في النسخ المطبوعة من الأدب المفرد، ولعل النسخة التي طبعها عليها التابعون كانت ناقصة، والله أعلم بالصواب. يحديث مسلسل بالأولية كهلاتي ہے، اور جب بھی کسی سفر میں جانا ہوتا ہے تو تسلسل اولیت کو باقی رکھنے کے لیے اس کو سب سے پہلے پڑھ لیا جاتا ہے. میں نے یہ حدیث سب سے پہلے مولانا زکریہ سے، انہوں نے مولانا خلیل احمد صاحب سے، انہوں نے مولانا عبدالقیوم برہانوی سے، انہوں نے شاہ اسحاق محدث دہلوی سے، انہوں نے اپنے نانا شاہ عبدالعزیز محدث سے، انہوں نے اپنے والد شاہ ولی اللہ محدث سے سنی ہے، اور شاہ صاحب کی اسناد الفضل المبین فی المسلسل من حدیث نبی الامین وغیرہ ان کی تصنیفات میں موجود ہے. یہ حدیث میں نے اور بھی بہت سے مشائخ سے سنی ہے، جس میں عبداللہ ابن احمد ناخبی ہیں، جن سے میری ملاقات اس وقت ہوئی جب وہ 115 سال کے تھے. اب 2-3 سال پہلے ان کی وفات ہو گئی ہے، اور وہ ابن حمدان مہرسی سے روایت کرتے ہیں، جو محمد یاسین فازانی کے شیخ ہیں، اور فازانی اس وقت کے سب سے مشہور صاحب الاسانید الکثیرہ شیخ تھے. ان کے فوت ہونے پر مجھ کو بہت غم ہوا تھا، لیکن شیخ ناخبی سے ملاقات ہو جانے کے بعد وہ غم تقریباً ختم ہی ہو گیا. بہرحال مشائخ سے حدیث کا سننا یہ اللہ کا ایک عطیہ ہے. محدثین کا مشہور مقولہ ہے: سماع رزق، حدیث سن لینا یہ روزی ہے، جیسے روزی مقدر سے ملتی ہے ایسے ہی سماع من الشیوخ بھی مقدر سے ملتا ہے. اللہ تعالیٰ جس کو جہاں چاہتے ہیں پہنچا دیتے ہیں، اور جس کو چاہتے ہیں سماعت نصیب فرما دیتے ہیں. وبالاسناد المصنف امیر المومنین فی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابی عبداللہ البخاری رضی اللہ عنہ قال: بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقول الله عز وجل: إنا أوحينا إليك ما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعدك. وبه قال: حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال: أخبرني محمد بن إبراهيم التميمي قال: إنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بدء الوحی الى الرسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آغاز کا مقصد حضور کی رسالت کو ثابت کرنا ہے، اور جب آپ کی رسالت ثابت ہو جائے گی تو آپ پر ایمان فرض ہو جائے گا. اسی لیے اس کے بعد کتاب الایمان کا عنوان لائے ہیں، اور پھر باقی عناوین حسب ترتیب لے آئے ہیں. شبیر کہاں ہے؟ جی
بسترون. ہاں کوئی بہن نہیں، کافی دعا فرما لیں. اللہ تم لوگوں کے علم میں برکت عطا فرمائے، حالین کو بھی برکت عطا فرمائے، اور صحیح بخاری پڑھنے و سننے کی سعادت پر تم کو شکریہ ادا کرنا چاہیے. یہ چیز اللہ کی نعمت ہے، نعمت آسانی سے نہیں ملتی ہے. یہاں گھر بیٹھے تم سن رہی ہو، اللہ کا شکر ادا کرو. اور اس میں اس بات پر خیال رکھنا، دیکھو کیا فرمایا، من کانت ہجرت ہوئی لا دنیا یصیبہا او علم راتی ان کے ہو ہا فہجرت ہو الا ما حاضر الے. دنیا کے لیے کوئی ہجرت کرے یا عورت کے لیے، تو اس کی ہجرت بس وہی ہے جو پائی گئی ہے، یعنی ہجرت دنیا، ہجرت المرد. اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں، قدر و قیمت تو ہجرت اللہ کی ہے. لیکن یہ جملہ مؤلف نے جان بوجھ کے حذف کر دیا، اور یہ اشارہ فرما دیا کہ ہر کام نیت حسنہ سے مقبول و معتمد ہوتا ہے، اور چونکہ ہجرت اللہ کی خبر اپنے متعلق آدمی نہیں دے سکتا، اس لیے مؤلف نے احتیاط کے طور پر یہ جملہ ہی حذف فرما دیا. اور جو جملہ یہاں باقی رکھا ہے وہ محتمل ہے، اس میں ہجرت دنیا کا بھی احتمال ہے، ہجرت العاقبت عاقبت والآخرہ کا بھی احتمال ہے. جس کی بھی ہجرت دنیا کی طرف ہو، عورت کی طرف ہو، فہجرت ہو الا ما حاضر الیہ، جدھر وہ ہجرت کر رہا ہے وہی اس کا مہاجر الیہ ہے، خواہ وہ دنیا کی طرف ہو یا عقبہ کی طرف. آخرت اور اللہ کی طرف ہو یا کسی دنیا کے مال و منال کی طرف ہو، تمہیں اپنا خیال رکھنا چاہیے، اور یہ سمجھنا چاہیے کہ تم دنیا کا ایک سامان ہو. اگر تمہارے اندر دین کا جذبہ رہا تب تو تم صحیح طور سے کامیاب ہوگی، اور اگر دین کا جذبہ نہیں ہوا تو دنیا تو دنیا ہے. مسلم کی روایت ہے، الدنیا کلها متاع وخیر متاعها المرأة الصالحة، دنیا سب سامان ہے، اور دنیا کا بہترین سامان نیک عورت ہے. نیک عورت کیا ہے؟ صلاح کے معنی ہے درستی، صالحہ کے معنی ہے درست. درست وہ ہے جو حق اللہ اور حق رب ادا کرے. حق اللہ تو سب جانتے ہیں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ فرائض ہیں، اور حق العبد میں سب سے اہم خاوند کا حق ہے، سمجھے. یہ بہت ضروری ہے. جو عورت اپنے خاوند کا حق ادا کرتی ہے وہ آرام سے رہتی ہے، عزت و راحت سے رہتی ہے، خاوند کی نگاہ میں بھی عزت ہوتی ہے، اس کے اعضاء قلب بھی عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. آج کل لڑکیاں اپنے خاوند سے حجت بازی کرتی ہیں، نافرمانی کرتی ہیں، محض اپنی بات کو اونچا رکھنے کے لیے. یہ ان کے لیے بے قدری کا سبب ہوتا ہے، لوگ ان کو چاہتے نہیں. اور جو عورت خاوند کی فرما برداری کرتی ہے، ساری دنیا اس کو چاہتی ہے. میں علی گڑھ گیا، وہاں ایک صاحب نے اپنی بیوی کا حال سنایا، دو بار یہ لفظ کہا، مجھ کو جنت مل گئی. سمجھ میں آ گئے نا، مجھ کو جنت مل گئی. میں نے کہا ایسی بیوی جو تو جنت ہے ہی. حدیث شریف میں ہے کہ اذا دار المرأة سرت ہو، آدمی عورت کو دیکھے تو خوش ہو، وَإِذَا غَابَ عَنْهَا حَفِظَتْ ہو، اگر غائب ہو تو اپنے نفس اور اپنی خاوند کے مال کی حفاظت کرے. جنگ قادسیہ کا قصہ ہے، اس میں پانچ بھائی شریک تھے، ایک تمیمیہ عورت کے بچے تھے. تو اس عورت نے کیا کہا، بیٹو میں نے جیسے تم جیسے
ایک ماں کے بیٹے ہو ایسے ہی ایک باپ کے بیٹے ہو، میں نے تمہارے باپ کے ساتھ خیانت نہیں کی، میں نے تمہارے ماموں کو رسوا نہیں کیا۔ یوسف تمیمیہ نے کہا اور یہ کہا جاؤ اللہ کے راستے میں، وہ سب گئے اور پانچوں شہید ہو گئے۔ اصل میں یہ جملہ سنانے میرا تھا کہ میں نے تمہارے ماموں کا کو رسوا نہیں کیا، تمہارے باپ سے خیانت نہیں کی۔ وہی عورت ہے جو اپنے خاوند کے ساتھ خیانت نہ کرے، بہت تقدس معاب ہو۔ دعا کرو، درو شریف پڑھو، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار۔ ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ اللهم إنا نشكرك على نعمائك ونعتذر إليك مما ارتكبنا من المعاصي، يا الله امسك بخطاياكم وعفو عنا، ہمیں اپنی اصلاح مستمر نصیب فرما، اے اللہ ہمیں اپنی شریعت پر پوری طرح قائم فرما، ظاہر و باطن میں شریعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اپنی مرضیات کی توفیق دے، نامرضیات سے ہماری حفاظت فرما، ہمارے گناہوں سے درگزر فرما، ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما۔